अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, लगता है ऊंट पहाड़ के नीचे आने वाला है। मैं बात कर रहा हूं नेब की कि नेब पर मुश्किल वक्त आना शुरू हो गया है। नेब ने टक्कर खा लिया है एक बड़े इदारे के साथ और अब नेब का एहतसाब होगा। सिंधी में एक कहावत है कि 29 रातें चोर की होती हैं और 30वीं रात भाग्य की होती है। भाग्या कहते हैं घर मालिक को, जिसकी भैंस चोरी करने के लिए चोर 29 रातें चोरी करता रहता है। तो नेब ने जो जो मजालिम किए हैं वो अब लगता है कि ख़त्म होने वाले दिन आ गए हैं। आज सलीम मांडवीवाला डिप्टी चेयरमैन सेनेट, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है नेब के खिलाफ कि नेब का एहतसाब होगा और नेब का एहतसाब करेगा सेनेट ऑफ पाकिस्तान। क्या कुछ कहा है सलीम मांडवीवाला ने, और ये सलीम मांडवीवाला ने अपनी ज़ाती हैसियत में कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की और उन्होंने कहा है कि मैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान के तमाम मेंबरान के बिहाफ पे, अपोजिशन और हुकूमत के दोनों के बिहाफ पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ। और तवील एक लिस्ट भी नेब के मजालिम की पेश की है। कितने लोग नेब की कस्टडी में मारे गए हैं, कत्ल हुए हैं, समझे, मारे गए हैं, मर चुके हैं, और नेब किस तरह लोगों के साथ जुल्म कर रहा होता है। इस पर मैं आज बात करूंगा। आपको सलीम मांडवीवाला की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी बताऊंगा और जो नेब के मजालिम उन्होंने बताए हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, नेब के हवाले से मैंने बहुत सारे प्रोग्राम अपने चैनल पर किए हैं और नेब पर मैं खुद भी बड़ा नकाद रहा हूं नेब का, क्योंकि नेब का एहतसाब नहीं होता, नेब का सीधा सीधा इंतकाम होता है। नेब के खिलाफ अपोजिशन तो बात कर रही होती है, हुकूमत के लोग भी बोल रहे होते हैं। नेब कवानीन में तरामीम करने का भी सोचा गया, ना सिर्फ मौजूदा हुकूमत में, पिछली हुकूमत में भी, नून लीग के हुकूमत में, उससे पिछली हुकूमत जो थी पीपल्स पार्टी की हुकूमत। लेकिन नेब की बैक पे कोई ऐसा ताकतवर इदारा है जो नेब के कवानीन में या तो तरमीम इस वजह से नहीं हो सकती, या फिर मौजूद जो वक्त की हुकूमतें होती हैं वो फ़ायदे में होती हैं, अपोजिशन को इंतकाम का निशाना बना रही होती हैं, तो फिर या वो जानबूझकर इसको तरामीम नहीं कर रही होती, बाद में फिर खुद भी भुगत रही होती है। जिस तरह नून लीग ने नहीं की तो अब खुद भी भुगत रही है, पीपल्स पार्टी ने नहीं की तो वो भी भुगत रही है। इसी तरह पीटीआई अब शायद नहीं करना चाह रही तो ये अगली दफ़ा फिर पीटीआई भी भुगत सकती है। तो नेब का जो एहतसाब है वो एक भोंडे किस्म का एहतसाब है। मैं बिल्कुल इसमें क्लियर हूँ। मेरे जो प्रोग्राम नेब के हवाले से मैंने किए हैं उनमें मैंने नेब की सारी चीज़ें एहतसाब की बताई हैं कि किस तरह का एहतसाब, अपोजिशन का एहतसाब किस तरह का कर रहा होता है, हुकूमत का एहतसाब। चेयरमैन नेब यार जब खुद कहे कि भाई जावेद चौधरी को जो कहा था कि मैं हुकूमत के लोगों को इसलिए हम नहीं गिरफ्तार कर सकते क्योंकि हुकूमत गिर जाएगी, यानी हुकूमत के साथ आप रियायत बरत रहे हैं, ये तो आप एतराफ़ कर रहे हैं खुद। सलीम मांडवीवाला ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके बाद तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नेब का एहतसाब सेनेट ऑफ पाकिस्तान नहीं बल्कि इसको आलमी अदालत इंसाफ में खड़ा करना चाहिए, चेयरमैन नेब को भी और नेब को भी। लेकिन ये तो चले हो न हो, लेकिन जो सलीम मांडवीवाला ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने कहा है कि भाई अब नेब का एहतसाब होगा और नेब का एहतसाब सेनेट ऑफ पाकिस्तान करेगा। नेब के जो अफसरान हैं, जो नेब का स्टाफ है, उसकी डिग्रियां भी चेक होंगी और उनके एसेट्स जो हैं, असासे, वो भी चेक होंगे कि कितने उन्होंने बनाए हैं, गोरी टाउन में कितनी उन्होंने जो सरमायाकारी है वो की है, इन्वेस्टमेंट की है वो कितनी की है, कितने लोगों को मारा है नेब ने, कितने लोग नेब की कस्टडी में मारे गए हैं, कितने लोगों को ज़हनी टार्चर किया है, बेगुनाह टार्चर किया है,
اور کتنی فیملیز متاثر ہوئی ہیں ان کے نیب کی رویے اور نیب کے ٹارچر کی وجہ سے۔ تو نیب کا احتساب صرف اس طرح نہیں ہوگا، نیب کا احتساب جس طرح نیب کر رہا ہوتا ہے، بند کمرے میں لوگوں سے پوچھ گاچھ کر رہا ہوتا ہے، ایسا احتساب نہیں ہوگا، بلکہ سینٹ آف پاکستان میں، سینٹ کی کمیٹیوں میں، ہیومن رائٹس کی کمیٹیوں میں نیب کو، نیب کے حکام کو، افسران کو بلایا جائے گا اور پبلک کے سامنے، میڈیا کے سامنے ان کا احتساب ہوگا۔ ان کی اپائنٹمنٹس چیک کی جائیں گی کہ ان کی ڈگریاں، ایک تو ڈگریاں چیک کی جائیں گی کہ وہ مصدقہ ہیں یا نہیں ہیں، جعلی ہیں، صحیح ہیں، اوریجنل ہیں، اور ان کی بھرتیاں کیسے ہوئی ہیں، انہوں نے ایسٹس کتنے بنائے ہیں۔ آج جو لسٹ پیش کی گئی ہے، ناموں کے ساتھ لسٹ پیش کی گئی ہے، سلیم مانڈی والا کے ساتھ 2 خواتین بھی، ہیومن رائٹس کی خواتین جو تھیں وہ بھی آئی تھیں، اور پیپلز پارٹی کے ایک جو بلاول بھٹو زرداری کے چیف میڈیا کوآرڈینیٹر ہیں نذیر دھوکی، وہ بھی پریس کانفرنس میں موجود تھے۔ نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں پریس کانفرنس یہ کی ہے سلیم مانڈی والا نے اب ان کے ساتھ، لیکن اس میں جو ہیومن رائٹس کی خواتین ہیں انہوں نے ناموں کے ساتھ فہرست پیش کی ہے جو لوگ نیب کی کسٹڈی میں مارے گئے ہیں۔ ان میں تقریباً میں گن رہا تھا، میں نام تو ابھی نہیں لے رہا سب کے، انہوں نے پریس کانفرنس میں لے لیے ہیں، لیکن تقریباً 1 درجن سے زائد لوگ ایسے ہیں جو نیب کی کسٹڈی میں مارے گئے ہیں۔ اب ان کا حساب کون دے گا؟ نیب کے انگلیاں تو ویسے ہی نیب کے احتساب پر سب لوگ اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ ایک بدنام زمانہ ادارہ میں کہتا ہوں، میں نے چیئرمین نیب کو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو خود یہ کہا ہے، یہ آن دا ریکارڈ یہ موجود ہے، ہم ریکارڈنگ بھی کر رہے تھے پارلیمنٹ ہاؤس میں، کہ سر نیب بدنام زمانہ ادارہ بن گیا ہے، ہر طرف سے گالیاں پڑ رہی ہوتی ہیں نیب کو، آپ اس کی کریڈیبلٹی کو بحال کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ یہ میرے سوالات ہیں چیئرمین نیب سے۔ تو نیب کوئی عدالت نہیں ہے، نیب ایک احتساب کا ادارہ ہے، نام نہاد ادارہ ہے احتساب کا، جو بی آر ٹی کی تو نہیں کرے گا انکوائری، پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف تو انکوائری نہیں کرے گا، لیکن اپوزیشن کے خلاف انکوائری کرے گا۔ تو سلیم مانڈی والا نے کہا کہ آج انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو بھی نیب کے خلاف خط لکھ دیا ہے، اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو بھی وہ خط لکھیں گے ابھی، یہ بھی اعلان کیا ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے ملک بھر سے فونیں آ رہی ہیں، فون کالز آ رہی ہیں لوگوں کی، خواتین کی، جو نیب کے ظلم کے ستائے ہوئے لوگ ہیں۔ انہوں نے مجھے کہا ہے کہ سلیم مانڈی والا صاحب آپ جہاد کر رہے ہیں، کوئی بندہ نیب کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، بولنے کے لیے تیار نہیں ہے، آپ بول رہے ہیں، آپ جہاد کر رہے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو سلیم مانڈی والا نے آج یہ اعلان کر دیا ہے کہ اب پہلی دفعہ یہ ہوگا کہ نیب کا احتساب ہوگا، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ میں صرف پریس کانفرنس یا ایک حوال نہیں کاٹ رہا، کہ بات نہیں کر رہا، صرف بات کر لی تو بات ختم ہو گئی، لیکن اس پر عمل ہوگا، اور میں دیکھوں گا کہ سینٹ آف پاکستان کو کون روک سکتا ہے نیب کا احتساب کرنے سے۔ تو یہ کچھ دنوں سے سلیم مانڈی والا صاحب نیب کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ نیب کی کہیں بھی عزت نہیں ہے۔ یہ کہا ہے کہ نیب کی نہ بزنس کمیونٹی میں عزت ہے، نہ سیاست دانوں میں عزت ہے، نہ پبلک میں عزت ہے، نہ کسی اور ادارے میں عزت ہے، نیب کی کہیں عزت اور کریڈیبلٹی نہیں ہے۔ یہ الفاظ ہیں ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے۔ سلیم مانڈی والا کی اپنی ذاتی حیثیت، وہ تو بزنس مین تو ہیں ہی، لیکن اپنی ذاتی حیثیت سے ہٹ کر وہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہیں، سینٹ آف پاکستان کے ڈپٹی چیئرمین ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ بات کوئی چھوٹی بات نہیں ہے میرا خیال ہے، اور اس کو اب آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، اس پر کتنا عمل درآمد ہوتا ہے، کتنا نہیں ہوتا، وہ بھی آگے چل کر پتہ چلے گا، لیکن یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور مثبت ڈیولپمنٹ ہے نیب کے جعلی اور نام نہاد احتساب کے خلاف، جو ڈپٹی چیئرمین سینٹ نے جو علم بلند کیا ہے، جو یہ دوسری پریس کانفرنس ہے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی ابھی ریسنٹلی، پہلے بھی وہ بولتے رہے ہیں
لیکن یہ باضابطہ پریس کانفرنس یہ دوسری ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اب سینٹ آف پاکستان جو ہے، میں ذاتی حیثیت میں نہیں آیا بلکہ میں سینٹ کے تمام اپوزیشن اور حکومت کے تمام ممبران کی طرف سے یہ ذمہ داری کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہا ہوں کہ نیب کا احتساب ہوگا، سینٹ آف پاکستان اور سینٹ کی جو کمیٹیاں ہیں، ہیومن رائٹس کی جو کمیٹیاں ہیں، وہ نیب کا اب احتساب کریں گی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔